أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات مبارکہ میں مشرکین کے احوال کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے. سورۃ المومنون میں دروس سابقہ میں اور آیات سابقہ میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ نے اپنے مومن بندوں کی صفتیں بیان فرمائی تھیں کہ مومنوں کی صفت یہ ہے کہ وہ اپنے اللہ کی عظمت، اللہ کی ہیبت، اللہ کے جلال سے ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں. ان کے دلوں میں خشیہ ہے، ان کا ایمان بین الخوف والرجا ہے. اس لیے فرمایا تھا ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون والذین هم بآیات ربهم یؤمنون. اور وہی لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات شرعیہ ہوں یا قولیہ ہوں ان پر ایمان رکھتے ہیں. والذین هم بربهم لا یشرکون، اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. اور ان کی صفت یہ ہے کہ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ، اللہ کے رستے میں خیرات کریں یا جو بھی عمل کریں اعمال صالحہ کرنے کے باوجود بھی ڈرتے رہتے کہ خدا جانے ہمارے عمل میں کوئی کمی رہ جائے اور اللہ قبول نہ فرمائے. اسی لیے اللہ کے اولیاء فرماتے ہیں کہ مومن کی شان یہ ہے وہ نیک عمل کر کے ڈرتا ہے، اور منافق کا حال یہ ہے کہ وہ گناہ کر کے بھی نہیں ڈرتا، وہ گناہوں میں مست ہے، گناہوں میں کھویا ہوا ہے، گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، پرواہ ہی نہیں ہے میں کیا کر رہا ہوں. اور مومن کا عالم یہ ہے کہ وہ نمازیں بھی پڑھتے ہیں، زکاتیں بھی دیتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں ہماری نمازیں قبول بھی ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہم الی ربہم راجعون، ہم سب نے اللہ کی طرف لوٹنا ہے اور وہاں ایک ایک پائی کا حساب ہوگا. فرمایا یہی لوگ ہیں جو بھلائی میں، اعمال خیر میں سبقت کرتے ہیں، اور اللہ بھی ان کو سبقت کرنے والوں میں رکھتے ہیں. ان اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون. اور ان آیات مبارکہ کے بعد اللہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ ولا نکلف نفسا الا وسعها، چونکہ سمجھ آتی تھی کہ ایمان والے جب ہر حال میں ڈرتے ہیں، نمازیں پڑھیں ڈرتے ہیں، روزہ رکھیں ڈرتے ہیں، اچھے کام کریں ڈرتے ہیں، تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ شاید شریعت پہ چلنا بڑا مشکل ہے. تو اس کو اللہ نے حل فرما دیا کہ ولا نکلف نفسا الا وسعها، ہم کسی بندے کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف میں نہیں ڈالتے. اللہ نے ہمارے لیے جو شریعت بنائی ہے وہ انتہائی عادلانہ ہے. اللہ کا ہر فیصلہ جو ہے رب رحیم اور رب کریم کا فیصلہ ہے.
اللہ نے ہر انسان کی طاقت کے مطابق، نماز ہے تو طاقت کے مطابق، ساری زندگی میں ایک دفعہ حج فرض ہے طاقت کے مطابق، اسی طرح اللہ نے سفر میں اجازت دی ہے کہ اگر فرض رمضان کا روزہ ہے تب بھی چھوڑ سکتے ہو، قضا کر لینا۔ سفر اگر تمہارا ہے، نماز اگر چار رکعت والی ہے دو پڑھ لو، سنت نفل نہ پڑھو تب بھی معاف ہے۔ اور اللہ نے فرمایا والذین کتابوا ینطقوا بالحق وهم لا یظلمون، کہ باوجود اس کے کہ ہماری شریعت آسان ہے، الدین یسر، لیکن اس کے باوجود بھی یہ نہ سمجھو کہ ہم نے ایسے چھوڑ رکھا ہے، ہمارے پاس کتاب ہے جو سچ کے ساتھ بولنے والی ہے، اور ان لوگوں پہ کوئی ظلم نہیں ہوگا کہ کسی کی نیکی گھٹا دی جائے یا گناہ بڑھا دیا جائے۔ کتاب سے مراد صحائف اعمال ہیں، کہ قیامت والے دن سب کو جب نامہ عمل ملے گا تو ذرہ ذرہ لکھا ہوا ہو۔ جب شریعت بھی آسان ہے اور اللہ کے دربار میں بھی جانا ہے تو کافر پھر بھی ایمان نہیں لے آتے، وجہ کیا ہے؟ فرمایا بل قلوبهم فی غفرۃ من غمرۃ من ھذا، ان کے دل جو ہیں وہ غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ ولہم اعمال من دون ذلک ھم لھا عاملون، اور میرے محبوب شرک کے علاوہ بھی ان کے بڑے بڑے بھیڑے عمل۔ حتی اذا اخذنا مترفیہم بالعذاب اذا ھم یجأرون، اور جب ہم ان کے بڑے سرمایہ داروں کو، دولت مندوں کو، طاقت والوں کو، عیش و آرام میں زندگی گزارنے والوں کو پکڑتے ہیں تو پھر یہ چیختے ہیں، اللہ حکم دیں گے لا تجعلوا اليوم، اب چیخنے کا کوئی فائدہ نہیں، انکم منا لا تنصرون، کہ جب دنیا میں اللہ کا عذاب آئے تو میرے عذاب سے کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں۔ اسی طرح جب قیامت میں اللہ پکڑیں گے تو اللہ کے حکم کے بغیر کوئی چھڑانے والا نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو ایسے نہیں پکڑیں گے کہ بلا وجہ پکڑ لیں، چونکہ وہ تو عادل ہیں، وہ تو کسی پہ ظلم نہیں کرتے، تو کیوں پکڑیں گے؟ فرمایا قد کانت آیاتی تتلا علیکم، تمہارے پاس میرے پیغمبر آئے، نبی آئے، ان کے بعد علماء آئے، تم پر میرے قرآن کی آیات پڑھی گئی، تم کو سنایا گیا، بلایا گیا، ڈرایا گیا، فکنتم علی اعقابکم تنقصون، لیکن تم اپنی ایڑیوں پہ گھوم کے اعراض کر کے چلے، مستکبرین بھی، تم تکبر کرنے والے تھے، کس بات کا کہ ہم عالی نسب ہیں، دولت والے ہیں؟ بعد نے فرمایا مستکبرین بھی، تکبر کرنے والے تھے کہ ہم حرم کے باسی ہیں، مجاور حرم ہیں، ہم تو حرم کعبۃ اللہ بنانے والے ہیں، اور اس کے بعد رات کو جاگ جاگ کے قصے کہنے والے اور میرے نبیوں کے خلاف غلط قسم کی باتیں کرنے والے۔ مستکبرین بھی سامرن، سامرن مانا چاندنی راتوں میں بیٹھ کے قصہ گوئی کرنا۔ تہجرون، تہجرون کا معنی علماء نے فرمایا ہے کہ ایسی باتیں کہنا، ایسی باتیں کہ جو حقیقت میں مبنی نہ ہوں، کہ انبیاء کو کبھی کہتے ہیں کہ شاعر ہیں، کبھی کہتے ہیں جادوگر ہیں۔ اب اللہ نے فرمایا کہ یہ اس کیوں نہیں ایمان لائے، افلم یدبر القول، یا تو کیا انہوں نے غور نہیں کیا اللہ کے فرمان میں، ام جاءہم ما لم یأتی آباءہم الاولین، یا ان کے پاس نبی کوئی نئی بات ہے، ان کے باپ دادا جو پہلے گزرے ہیں اس زمانے میں نبی نہیں آئے، ہر زمانے میں نبی آئے، ہر دور میں ہم نے پیغمبر بھیجا۔ اسی لیے دوسری آیت میں ہے اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کو بتائیں، کل ما کنت بدعا من الرسل، میں کوئی نئی بات تو لے کے نہیں آیا، اللہ کا نظام ہے حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر، ہر دور میں اللہ نے نبی بھیجے ہیں۔ اور فرمایا اچھا یہ اس لیے ایمان نہیں لیا، یعنی ام لم یعرفوا رسولہم وہم لہ منکرون، کہ کیا یہ اپنے پیغمبر کو نہیں جانتے، اس کی صداقت و امانت و دیانت کو نہیں پہچانتے، وہ اوپرا شخص ہے، باہر سے آیا ہے اس لیے نہیں مان رہے، یہ بات بھی نہیں ہے کہ وہ تو جانتے ہیں، ولد فیہم ونشا فیہم، اسی لیے میرے پاک نبی نے فرمایا تھا لبست فیکم من لبست فیکم عمرا من قبلی، کہ میں نے کتنی زندگی تم میں گزاری ہے۔ تو جب وہ جانتے ہیں کہ اللہ کا نبی محمد مصطفیٰ، محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن عبد مناف ابن قصی ابن خلاف، سارا نسب جانتے ہیں، شجرہ جانتے ہیں، صداقت امانت دیانت جانتے ہیں،
اور نبوت کے اعلان سے پہلے آپ کو خود صادق الامین کہتے تھے. تو یہ مجھے ابھی نہیں, ایک ہوتا نا کہ نبی کو نہیں جانتے اس لیے ایمان نہیں لیا. ہم یقولون بہ جنۃ, دنیا یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی پر نعوذ باللہ دیوانگی کے دورے پڑتے ہیں. تو یہ بات بھی نہیں ہے, میرا نبی تو تمام دنیا کے عاقلوں سے زیادہ عاقل ہے, میرا نبی تو ساری دنیا کے عقلاء کو پڑھانے والا ہے. میرے پاک نبی کی زبان مقدس سے کبھی کوئی جنون کی بات نہیں نکلی ہے. اصل وجہ یہ ہے یہ کیوں نہیں مانتے, بل جاءہم بالحق, اللہ کا نبی چونکہ حق بات لائے ہیں اور حق بات لوگ نہیں مانتے. آج بھی دنیا میں دیکھ لیں, جو بات حق کرے گا اسی کو لوگ گالیاں دیں گے, اسی کو وہابی کہیں گے, اسی کو گستاخ رسول کہیں گے, اسی کو منکر اولیاء کہیں گے, اسی کو دین کا دشمن کہیں گے, اسی کو ہزار ہزار. تو وجہ کیا ہے کہ وہ حق بات کہے گا, اور جو لوگ حق بات نہ کہیں بلکہ خاموش رہیں اور ہر بندے کے گناہوں پہ راضی رہیں, ان کی محفلوں میں جا کے شرکت ہے, ان پہ سب راضی ہوتے. اس لیے اللہ نے فرمایا بل جاءہم بالحق واکثرہم للحق قارہون, اور اللہ نے یہ بھی بتلا دیا کہ ولو اتبع الحق اہواہم, اگر میرا بدری سچ لانے کے باوجود ان کی باتوں پہ چل پڑے, ان کی باتیں مان لے, لفصلت السماوات والارض ومن فیہن, آسمان و زمین کا نظام معطل ہو جائے, آسمان اور زمین پھٹ جائیں, گر جائیں, برباد ہو جائیں, اور جو ان میں ہے وہ ہلاک ہو جائیں. حالانکہ میرا نبی تو ایسی چیز لائے ہیں, بل اتیناہم بذکرہم, اللہ کا نبی تو ایسی چیز ہے جن میں ان کی شان ہے, ان کی بلندی ہے, کہ نبی عربی, قرآن عربی, اسلام کی زبان عربی, اللہ کی جنت کی زبان عربی, وہ تو تمہیں اونچا کرنا چاہتے ہیں. بل ہم من ذکرہم مورزون, لیکن یہ لوگ اپنی نصیحت سے منہ موڑنے والے. ام تسألہم خرجا فخراج ربک خیر, کیا آپ ان سے کوئی معاوضہ مانگتے ہیں تبلیغ پر, دعوت پر؟ حالانکہ یہ بات بھی نہیں, چونکہ آپ تو اپنے اللہ سے مانگنے والے ہیں اور اللہ کا دینا سب سے بہتر ہے, وہی سب سے بہتر رزق دینے والے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, آپ تو ان کو سیدھے رستے کی طرف بلا رہے ہیں, آپ تو ہمیشہ ان کو جنت کا رستہ دکھلاتے ہیں, خیر کا رستہ دکھلاتے ہیں, کامیابی کا رستہ دکھلاتے ہیں. لیکن وجہ یہ ہے وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ, لیکن جو لوگ ایمان نہیں لے آئے وہ راستہ صراط مستقیم سے ہٹنے والے ہیں, بھٹکنے والے ہیں. اللہ نے فرمایا وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ, اگر ہم رحمت بھی کرتے, وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ, اور ان کو جو تکلیف ہے اس کو بھی دور کر دیں, یہ نہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے, لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, یہ اور اپنی سرکشیوں میں اوندھے ہو کے گریں گے, یہ پھر بھی ہدایت پہ آنے والے نہیں. یعنی نہ تو ان کو ترغیب فائدہ پہنچاتی ہے, نہ ترہیب فائدہ پہنچاتی ہے, نہ تو ان کو بشارت سے خوشی ہوتی ہے, نہ ان کو انذار کا کوئی ڈر ہوتا. اسی لیے آج کے آیات میں اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ, اللہ فرماتے ہیں اگر ہم نے ان کو پکڑا عذاب کے ساتھ, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے عاجزی نہیں کی, انہوں نے اللہ کے آگے زاری نہیں کی, کہ عذاب آنے کے بعد تو بندے ڈر جاتے ہیں, عذاب آنے کے بعد تو بندے معافی مانگتے ہیں, لیکن یہ ایسی قوم ہے, یہ ایسی سرکشی میں پڑی ہوئی ہے کہ اگر ہم نے ان کو عذاب سے بھی پکڑا تو جس طرح عاجزی کرنی چاہیے, جس طرح اللہ کے آگے معافی مانگنی چاہیے, نہیں مانگی بلکہ اسی گمراہی پہ لگے رہے. حتی اذا فتحنا علیہم بابا ذا عذاب شدید اذا هم فیہ مبلسون, حتیٰ کہ جب ہم نے کھول دیا ان پہ عذاب, عذاب سخت یعنی عذاب قیامت کا, اب ہیں یہ نا امیدی میں پڑھنے والے, لیکن اب کیا فائدہ ہو سکتا ہے, اب مایوسی کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے, جب قیامت آ گئی, عذاب جہنم آ گیا, تو اب بچنے کا رستہ کوئی نہیں.
اب اللہ اپنی توحید پہ دلالت دلائل دیتی ہیں، فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو بتائیں کہ میں تو اس خدا کی الوہیت کی، وحدانیت کی، ربوبیت کی، خالقیت و مالکیت کی تم کو دعوت دیتا ہوں، وهو الذی انشأ لکم السمع والابصار وهو الذی انشأ لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ میں تو تمہیں اس خدا کی دعوت دیتا ہوں، هو الذی انشأ لکم، جس نے تمہارے لیے قوت سامعہ کو بنایا۔ یاد رکھیں انشأ خالق جعل، لیکن اس لفظ میں فائدہ یہ ہوتا ہے یعنی وہ ذات ہے جس نے بغیر پہلے کسی نمونے کے، یعنی انسان سے پہلے اللہ کے سامنے کوئی ماڈل نہیں، کوئی نمونہ نہیں کہ لوگ کہیں نعوذ باللہ اللہ نے نقل کی ہے، بلکہ وہ ایسی ذات ہے کہ اس نے پانی کے قطرے سے تمہیں انسان بنایا، پھر تمہارے لیے قوت سامعہ دی، پھر تمہارے لیے قوت باصرہ دی، تمہارے کان دیکھیں۔ صرف اسی پہ غور کریں، کسی ڈاکٹر کے پاس جا کے کان کا نقشہ دیکھو، کسی ENT ڈاکٹر کے پاس جا کے اس کے اعصاب، اس کے اندر جو اللہ نے ٹشوز رکھے ہیں، اعصاب رکھے ہیں، پردے رکھے ہیں، ان پہ غور کرو تو کہنا پڑے گا تبارک اللہ احسن الخالقین۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان کا نطفہ مرد و عورت کا پانی اکٹھا ہوتا ہے، پہلے نطفہ بنتا ہے، پھر علقہ بنتا ہے، پھر مضغہ بنتا ہے، اس کے بعد اس کو ہڈیاں بنا کے گوشت چڑھایا جاتا ہے۔ تو یہ بھی حدیث مبارک میں موجود ہے کہ جو سخت چیزیں ہیں وہ ان مرد کے پانی سے بنتی ہیں، اور جو نرم چیزیں ہیں وہ عورت کے پانی سے بنتی ہیں۔ اللہ کا نظام ہے نا جی، اللہ کی قدرت کا نظام، اللہ دارا دیکھیں۔ والذی انشأ لکم السمع والابصار، اور وہ ذات جس نے تمہارے لیے قوت بصرہ پیدا کی کہ اتنی چھوٹی سی آنکھ ہے لیکن سارے زمانے کو اپنی پتلی میں سما لیتی ہے، اوپر نظر ڈالیں تو بادلوں آسمانوں پہ پہنچ جاتی ہے، اور نیچے نظر ڈالیں تو زمین کی گہرائی میں پہنچ جاتی ہے۔ اللہ نے فرمایا یہ تمہاری بصرہ قوت پیدا کرنے والا کون ہے؟ کون ہے جس نے یہ پردے بنائے ہیں؟ کون ہے جس نے پتلی بنائی ہے؟ کون ہے اس کے اندر جس نے پانی کے قطرے کو محفوظ فرمایا ہے؟ کون ہے جس نے اس کا مرکز دماغ کو بنا کے، لیکن لائٹ یہاں سے نکلتی ہے، سیل پیچھے ہیں، جیسے بیٹری میں سیل آپ ڈالتے ہیں، بٹن دباتے ہیں، لائٹ تو آگے سے ہوتی ہے لیکن سیل اس کو پیچھے سے طاقت دیتے ہیں، اس لیے مرکز بصارت جو ہے وہ بھی دماغ کے اندر ہوتا ہے۔ اللہ نے فرمایا اسی پہ غور کرو کہ یہ کون بنانے والا ہے۔ وہ الذی انشأ لکم السمع والابصار والافئدۃ قلیلا ما تشکرون۔ اور سارے قرآن پہ نظر ڈالو، جہاں بھی اللہ نے ان جوارے کا ذکر فرمایا ہے، اللہ نے قوت سامعہ کا ذکر پہلے فرمایا ہے اور باصرہ کا ذکر بعد میں فرمایا ہے، یعنی قوت۔ اسی لیے قرآن مقدس فرماتا ہے کہ قیامت کے دن جب کافروں کو جہنم میں ڈالیں گے تو وہ بھی یہی کہ قالوا لو کنا نسمع او ناکل، ہائے کاش ہم سن لیتے، مان لیتے، سمجھ لیتے تو آج جہنم میں نہ آتے۔ تو وہاں بھی قوت سامعہ کا ذکر پہلے ہے۔ اسی لیے دیکھیں قرآن کا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ، تو قوت سامعہ کا ذکر پہلے ہے اور قوت باصرہ کا ذکر بعد میں ہے۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وابصارہم غشاوۃ، تو ہمیشہ قوت سامعہ کا ذکر اول ہے، باصرہ کا ذکر بعد میں ہے۔ اللہ نے اس کیوں آخر آنکھوں کا دیکھنے کو مقدم نہیں فرمایا، سننے کو مقدم فرمایا؟ علماء نے فرمایا کہ اللہ نے علم حاصل کرنے کے لیے جو ہمیں اعضا دیے ہیں، دماغ دیا ہے، دیکھنے کی طاقت دی ہے، سننے کی طاقت دی ہے،
سونگنے کی طاقت دی ہے، چکھنے کی طاقت دی ہے، ان سب چیزوں سے علم حاصل ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ علم جو ہے وہ سننے سے حاصل ہوتا ہے، سب سے زیادہ علم جو ہے وہ سارا جو اب دیکھیں نا، قرآن ہے، حدیث ہے، ہم نے سنا ہے، ہم نے دیکھا تھوڑا، جنت ہے ہم نے سنا ہے، جہنم ہے سنا ہے، میرے مدنی پاک ہیں، نبی ہیں، انبیاء ہیں، ہم نے سنا ہے، تو اسی طرح آسمان ہے، ملائکہ ہیں، سنا ہے، تو اس لیے جو کہ قوت سامعہ سے زیادہ علم حاصل ہوتا ہے بنسبت دیکھنے کے، بہت کم چیزیں ہیں جو بندہ دیکھتا ہے لیکن باقی تو سب سنتا ہے، اس لیے اللہ نے قوت سامعہ کا ذکر پہلے فرمایا۔ اچھا اسی طرح علماء نے فرمایا کہ تجربہ کرو، رات کو آپ سو رہے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹتا ہے، آواز ہوتی ہے، تو سب سے پہلے آدمی سنتا ہے کہ کوئی آواز ہے، کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے، پھر آنکھیں کھولتا ہے، پھر اٹھتا ہے، دیکھتا ہے، اب دیکھو کون ہے، تو سب سے پہلے قوت سامعہ کام کرتی، اس لیے اللہ نے یہاں بھی قوت سامعہ کو مقدم فرمایا، فرمایا وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمْ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ۔ اسی پہ غور کر لو، مسلمان اللہ کے کعبے میں کھڑے ہو، غور کر کے ٹھنڈے دل سے، توجہ سے، کسی پارٹی، کسی جماعت کے علاوہ ہٹ کے ایک انسان کی حیثیت سے غور کرو کہ پانی اکٹھا ہو، دو پانی کے قطرے جمع ہوں، پھر ان کو قرار متین رحم میں رکھا جائے، پھر ان پہ 40 دن گزرے، پھر ان کو علقہ جونک کی شکل ملے، پھر اس کو ایک گوشت کے لوتھڑے میں بدل دیا جائے، پھر اس گوشت میں سے ہڈیاں پیدا کی جائیں اور باقی گوشت کو ہڈیوں پہ چڑھا دیا جائے، پھر اس کے اندر روح پھونکی جائے، اب اس انسان کو سننے والا، دیکھنے والا، کامل مکمل بندہ بنا دیا جائے۔ ایمان سے کہیں یہ اللہ کے سوا کوئی کر سکتا ہے؟ ٹھنڈے دل سے غور کریں بڑے آرام سے، اللہ اکبر۔ اچھا، اور جتنی مخلوق ہے ان سب کو پیدا کرنے والا کون؟ ہاں جی، انبیاء کو کس نے پیدا کیا ہے؟ اولیاء کو؟ تو پیدا کرنے والا حاجت روا ہوتا ہے یا پیدا ہونے والے حاجت روا ہوتا ہے؟ اسی کو غور کر لو، توحید کا تو مسئلہ ہے ہی عقل کے ساتھ، عقل ٹھیک ہو تو آدمی مشرک نہیں ہو سکتا، مشرک وہی بنتا ہے جس کی عقل پہ اللہ ناراض ہو کے پردہ ڈال دیتے ہیں، حق بات سمجھ نہیں آتی، اپنے ہاتھ سے مردہ دفن کرتا ہے پھر اسی کو سجدے کرتا ہے، اور یار تم نے قبر خود بنائی ہے، اپنے ہاتھ سے دفن کیا ہے، وہ دفن میں تمہارا محتاج ہے، قبر کھودنے میں تمہارا محتاج ہے، ہر سال جا کے غلاف ڈالنے میں تمہارا محتاج ہے اور تمہاری مشکلیں حل کرتا ہے، وہ عقل کی بات ہے، اللہ عقل چھین لیتے ہیں، جب اللہ ناراض ہوتا ہے عقل ہوتا ہی نہیں، اس لیے فرمایا وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، افئدہ مانا دل، کہ وہ جس نے تمہارے دل بنائے اور اس دل میں ساری دنیا کے علم کو رکھ دیا ہے، اس لیے علماء اسلام فرماتے ہیں کہ محل علم جو ہے وہ دل ہوتا ہے، دماغ نہیں، اصل چیز جو ہے وہ دل ہے، بغیر دماغ کے بندہ زندہ رہ سکتا ہے لیکن بغیر دل کے زندہ نہیں رہ سکتا، دماغ حرکت چھوڑ دے زندہ رہ سکتا ہے، لیکن اگر دل دھڑکنا چھوڑ دے تو بندہ دھڑکنا بھول جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اس لیے اللہ نے قرآن مقدس میں فرمایا کہ ہم نے جب قرآن اتارا ہے، نزل بہ الروح الامین، ہم نے قرآن اتارا اور لے کے آنے والا کون ہے؟ جبریل امین۔ کہاں اتارا؟ علی قلبک لتکون من المنذرین، میرا مدنی محمد مصطفیٰ تیرے دل پہ اتارا ہم نے قرآن۔ دیکھو قرآن کتنی شان والا ہے، کبھی لوح محفوظ میں ہوتا ہے اور کبھی بیت العزہ آسمان دنیا کے عزت والے گھر میں ہوتا ہے، اور جب اترتا ہے تو سیدھا محمد مدنی کے دل پہ آتا ہے اور حضور سے پھر ساری امت کے دلوں میں جم جاتا ہے۔ کون قرآن کو مٹا سکتا ہے؟ قرآن کو مٹانے والے مٹ جائیں گے، بالکل یقین رکھو، یہ تو 2 اور 2 4 کی باتیں ہیں، بالکل فکر نہ کرو، اللہ کے قرآن کی بے حرمتی کرنے والوں کو اللہ کبھی معاف نہیں کرتا،
یہ اللہ کا کلام ہے، بس ڈھیل ہے، مہلت ہے، وقت ہے۔ مہل الکافرین عاملہم رویدہ، اللہ نے ایک مہلت دی ہے، فائدہ اٹھا لیں۔ لیکن جب اللہ پکڑیں گے پھر کوئی مشکل نہیں، اس کے آگے مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ اس لیے فرماتے ہیں اس نے پھر تمہیں دل دیا، قلیلاً ما تشکرون، بہت تھوڑے ہیں جو ان نعمتوں کا شکر کرتے ہیں۔ کان خراب ہو جائے تو تم لاکھوں لگا دیتے ہو، آنکھیں خراب ہو جائیں لاکھوں لگا دیتے ہو، دل کی حرکت میں ذرا سا فرق آ جائے تو جناب بھاگو ڈاکٹر، یہاں نہیں فارن جاؤ، بڑے بڑے ہسپتالوں میں جاؤ، ای سی جی ہو رہا ہے، کبھی جناب اس کی اینجیوگرافی ہو رہی ہے، کبھی ایکو ہو رہا ہے، کبھی اینجیو پلاسٹی ہو رہی ہے، کبھی بائی پاس ہو رہا ہے، کبھی اسٹینٹ لگائے جا رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ دل دھڑکے۔ اللہ نے فرمایا اس کا تو اتنا خیال ہے، بنانے والے کو بھول گئے ہو، کچھ تو لحاظ کرو نا، کہ تمہارا دل خراب ہو تو لاکھوں لگا دو، لیکن جس نے دل بنایا ہے اس کے نام پر بھی کبھی ایک ریال خیرات کیا ہے؟ شراب پینے میں دولت لٹا دیتے ہو، گندی عورتوں پہ دولت لٹا دیتے ہو، گانے بجانے اور مجرے حجروں پہ دولت لٹا دیتے ہو، کبھی اللہ کے دین کے لیے بھی خرچ کیا ہے؟ اللہ، اور آج کل تو حالات یہ پیدا ہو رہے ہیں کہ تم شراب پہ خرچ کرو، زنا پہ خرچ کرو، کوئی پوچھنے والا نہیں، لیکن قرآن پہ خرچ کرو، بتاؤ کہاں سے آئے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ چلو یار کافر کہتے ہیں تو ان سے تو کبھی گرجے کا حساب مانگو کہ تمہارے گرجے کیسے چلتے ہیں۔ یاد رکھو یہ جتنے دین کے ادارے ہیں، جب دین والوں کی نظر دنیا والوں پہ اور پیسے والوں پہ پڑ جائے گی نا، تو انشاءاللہ ساری زندگی بھیک مانگتے رہیں گے۔ یہ ادارے چلتے تب ہیں کہ نظر اپنے اللہ پہ رکھو، اسی سے مانگو اور کسی سے۔ اسی لیے جو ہمارے بڑے بڑے مدارس ہیں پوری دنیا میں، ان کے جو اسلوب ہیں، منشور ہیں، ان میں لکھا ہوا ہے کہ کبھی بندے پہ امید نہ کرنا، کبھی انسانوں کو اپنا دینے والا نہ سمجھنا، اللہ سے تعلق جوڑنا، جب ضرورت پڑے بس اسی کے آگے جڑ جاؤ، وہ اپنی قدرت سے بھیجتا۔ ایک بہت بڑے عظیم ادارے کے بارے میں نے پڑھا تھا، میں نے دارالعلوم کے بارے میں، کہ اتفاق ایسا ہوا کہ حضرت قاری طیب صاحب سے پہلے کا دور ہے یا ان کا دور ہے اللہ عالم، میں نے چونکہ پڑھا نہیں وہاں، تو اتفاق یہ ہوا کہ جو اس وقت کے خزانچی تھے، جو پیسے کے منتظم تھے، ان نے بتایا کہ جی مدرسے میں ایک تو پچھلے مہینے سے بھی تنخواہ نہیں دی گئی مدرسین کو، اور مدرسے کا جو یعنی بجٹ ہے اور جو کچھ اس وقت ہمارے پاس ہے، زیادہ سے زیادہ 3-4 دن نکال لیں گے طلبہ کی روٹی کے لیے، ورنہ اس کے بعد ہر چیز ختم۔ اور جہاں 2-2 ہزار 3-3 ہزار طالب ہو تو کہ اگر ناشتے پہ آپ ایک روپیہ بھی خرچ کریں، روٹی پہ اگر 2 روپے بھی خرچ کریں، تو صبح کا ناشتہ ہے، ظہر کی روٹی ہے، رات کی روٹی ہے۔ تو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کا بھی دور تھا، ان کو کہا کہ ان کا ٹھیک ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ جتنے سارے بزرگ ہیں نا، اساتذہ ہیں، مشائخ ہیں اور علماء ہیں، سب کو جمع کرو، تہجد کے وقت مسجد میں آ جائیں۔ تہجد کے وقت میں مسجد میں آئے، حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے تقریر کی اور بتایا کہ دارالعلوم میں کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نے آپ لوگوں کو اسی لیے بلایا ہے کہ ہمارے بڑوں نے یہ لکھا ہے کہ جب تکلیف آئے تو اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ سے مدد مانگو، کسی بندے پہ یقین نہ رکھو۔ لہذا تمام حضرات 2-2 رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھ کے بس گڑ گڑا کے اکٹھے ہو گئے، اللہ کے آگے رو کے دعا کرو۔ اللہ والوں کے ادارے اس طرح چلتے ہیں۔ تو اب جناب انہوں نے دعا کی، الحمدللہ دعا کر کے چلے گئے، صبح کو نماز ہوئی،
نماز کے بعد دفتر کھلا، محسن صاحب دفتر میں تشریف لائے، ایک آدمی نے 5 کروڑ کا چیک بھیجا، پتہ ہی نہیں. تو اللہ کے ادارے اس طرح چلتے ہیں. اسی طرح میں ایک دفعہ جنوبی افریقہ میں تھا، تو کسی آدمی نے ایک چٹ لکھا کہ یہ تبلیغی جماعت والے جو ہیں ساری دنیا پھرتے ہیں، دورے کرتے ہیں، ان کو خرچ پیسہ کہاں سے ملتا ہے؟ اچھا، میں نے کبھی خدا کی قدرت ہے ان کے ساتھ 3 گھنٹے بھی نہیں لگائے. 3 دن تو بڑی بات ہے نا، 3 دن یا 7 دن یا 40 دن، میں نے کبھی 3 گھنٹے بھی نہیں لگائے. لیکن کوئی آدمی بہرحال کسی بھی دین والے پہ اعتراض کرے تو ہمارا حق ہوتا ہے کہ ہم جواب دیں. ضروری نہیں ہوتا کہ ہمارا اس جماعت سے تعلق ہو، میں پارٹی کا ہم کوئی فرد ہوں یا حصہ ہوں. تو میں نے اس کو سمجھایا، میں نے کہا دیکھیں بھائی، آپ کے اس ملک میں تقریباً 4 صوبے ہیں اور مجھے 45 دن ہو گئے ہیں دورہ کرتے ہوئے. کبھی جوہانسبرگ ہے، کبھی ناٹال ہے، کبھی ڈربن ہے، کبھی کیپ ٹاؤن ہے، کبھی کئی جگہ ہے. 600-600 میل کا سفر ہے اور جلسے ہیں، اور 8 سے زیادہ تقریریں کر چکا ہوں. اور آپ کے ملک کو میں نے اس طرح گھوما ہے، اس طرح سفر کیا ہے کہ معلوم ہوتا ہے تمہارے ملک شہر میں پٹواری ہوتا تو ایک انچ مجھے یاد ہو جاتا. اور پھر میں نے کہا آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب میں ایک جلسہ ختم ہوتا ہے وہاں سے چلتا ہوں تو میرے ساتھ 3-3، 4-4، 5-5 گاڑیوں کا بیڑا ہے. مرسڈیز ہیں، جگوار ہیں، کبھی کبھی رولز رائز ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، ان کے ساتھ سفر ہوتا ہے. اور جہاں کھانا ہوتا ہے کم از کم 200-200 آدمی کو وہ بلاتے ہیں بیچارے. کم از کم ان کے ڈنر پہ، ان کے لنچ پہ 10,000-20,000 سے کم خرچ نہیں ہوتا. میں نے کہا سب تم دیکھ رہے ہیں، میرا تو 1 ریال خرچہ نہیں ہوا، بتاؤ کہاں سے آیا ہے؟ خدا کے بندے، میرا تو ایک ریال، میں اللہ کے کعبے میں بیٹھا، میں تو 1 ریال بھی خرچ نہیں ہوا. حالانکہ میں یہاں سے پیسے لے کے ہی آتا ہوں ان کے ملک کی کرنسی، کہ اگر ضرورت پڑے تو میں لوگوں کو طرح دیکھتا رہوں کہ مجھے پیسے چاہیے. چلو اس ملک کی کرنسی ایئرپورٹ میں ضرورت پڑ جائے، امیگریشن میں پڑ جائے، کسٹم میں پڑ جائے، لوگ تو بےچارے باہر کھڑے ہوں گے نا. لیکن وہ جیسے لے گیا میں نے کہا اسی طرح بند ہیں، اور اتنا روز کا خرچہ ہو رہا ہے کہ میرے بجائے اگر آپ کے ملک کا کوئی منسٹر بھی اتنا بڑا دورہ کرتا تو کروڑوں کا بل بن جاتا، لیکن میرا 1 ریال کا بھی نہیں بنا. وجہ کیا ہے کہ آج اس بھائی نے دعوت دی ہے، کل اس نے دعوت دی ہے، آج اس نے گاڑی بھیجی ہے، کل اس نے گاڑی بھیجی ہے، پرسوں اس نے بھیجی ہے، ان کا بھی کوئی خاص خرچ نہ ہوا اور ہمارا بھی ڈھیلا نہ لگا اور کام بھی چلتا رہا. اچھا، اتفاق کی بات ہے، ہم نیروبی ایئرپورٹ میں بیٹھے تھے، میں نام نہیں لیتا ان کا، آپ کے ملک کے ایک بہت بڑے مفتی ہیں، شاید اب بھی زندہ ہیں، وہ اتفاق سے وہاں بیٹھے تھے. یہ بہرحال ان کی مہربانی ہے کہ وہ کھڑے ہوئے مجھے ملے اور گز سے لگایا اور پوچھا کہ چائے پیئیں گے، کافی پیئیں گے. میں کہا بس چائے پی لیتے ہیں آپ کے ساتھ، بیٹھ گیا چائے شائے پی. مجھے کہنے کا مکی صاحب، میں جہاں گیا آپ کا جلسہ، آپ کے اشتہار لگے ہوئے تھے اور بڑے بڑے جلسے ہوئے، یار مجھے سیدھی بات بتاؤ کہ تمہیں اس دورے میں کتنا پیسہ ملا؟ میں اللہ کے حرم میں باوضو بیٹھا ہوں، کعبہ میرے سامنے ہے. میں نے اس کو کہا آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ کہنے لگا یار میرا دورہ تھا 20 دن کا، میں نے 20 دن میں کوئی 15 جلسے کیے ہوں گے، مجھے تو ملا ہے 5 لاکھ روپے، تم نے تو یار کوئی 60-70 جلسہ کیا ہے، تمہیں تو 10 لاکھ ملنا چاہیے. میں نے کہا میری بات مان لو گے؟ کہتا ہے کیوں نہیں مان لوں گا، کیا وجہ ہے؟ میں نے کہا یقین کرو اس پورے دورے میں مجھے صرف 20 روپے ملے ہیں. کہنے لگا کیا مطلب؟ کہا چندہ میں نہیں کرتا، لوگوں سے مدرسے کے نام پہ میں نہیں مانگتا، اللہ کا شکر ہے جو مجھے دعوت دیتے ہیں ان سے اچھی گھڑی میں باندھتا ہوں، اچھے کپڑے میں پہنتا ہوں. مجھے بھکاری سمجھیں تمہاری طرح تو پیسے دیں. اور
دوسرے یہ 20 روپے بھی میں نے کہا مجھے اس لیے 20 رانڈ یعنی افریقن رانڈ وہ بھی اس لیے ملے ہیں کہ مدرسہ زکریا کے محتمم جو ہیں حضرت شیخ شبیر سالوجی ایک شہر سے ہم گزر رہے تھے انہوں نے مجھے کہا کہ اس شہر میں ایک اللہ کا ولی رہتا ہے بہت بڑا ولی اللہ ہے اور اپنے ہاتھ سے درزی کا کام کر کے روٹی کھاتے ہیں اور بڑا اللہ والا بندہ ہے اس کے ہم شہر سے گزر رہے ہیں اگر کہو تو زیارت کر لیں میں نے کہا بالکل اچھی بات ہے دعا لے لیتے ہیں تو ہم ان کی خدمت میں گئے باقی وہ اللہ والے تھے ان کی صحبت میں بیٹھنے سے اندازہ ہوا تو ان نے بڑے خوش ہوئے بیچاروں نے چائے بھی پلائی اور مدینہ شریف کی کھجور بھی ہمیں کھلائی اور کہا مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ مجھے ملنے آئے ہیں آپ کو اللہ نے اتنا میں نے کہا رب پیے کہ وہ کیا ہے میرے لیے سعادت ہے کسی اللہ والے کے حاضر خدمت میں حاضر ہو کے دعا لوں تو انہوں نے کہا کہ اچھا آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو یہ 20 رانڈ میرے قبول کر لو جہاں موقع ملے کسی ہوٹل پہ بیٹھ کے میری طرف سے کھانا کھا رہے ہیں میں نے کہا وہ پیسے میں نے اپنے پاس رکھ لیے یہ تو مجھے ملے ہیں اس کے علاوہ مجھے نہیں ملے کہنے کا وجہ کیا ہے میں نے کہا تم بزنس کرنے آئے تھے میں تقریریں کرنے آیا تھا وجہ فرق کتنا ہے تم تو آئے تھے نا دولت کے لیے چونکہ تمہاری تو گھٹی میں پڑا ہوا ہے کبھی 11ویں کے نام پہ چندہ کبھی 12ویں کے نام پہ چندہ کبھی رجبی کے نام پہ چندہ کبھی میلاد شریف کے نام پہ چندہ کبھی کل شریف کے نام پہ چندہ کبھی جمعراتوں کے نام پہ چندہ کبھی چالیسویں کے نام پہ چندہ کبھی جعفر کے کونڈے کے نام پہ چندہ تمہاری تو گھٹی میں پڑا ہمیں تو اللہ نے یہ سبق سکھلایا ہے کہ مجھ سے مانگو ہمیں تو بزرگوں نے یہی سکھلایا ہے کہ بن مانگے ملے موتی اور مانگے ملے نہ بھیک ہمیں تو ملک کلندروں نے یہی سکھایا ہے کہ تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن ہمیں تو میں نے کہا یہی سکھایا ہے اس لیے ہمیں کچھ دیتا نہیں یار کیا کریں میں نے کہا یار مجھے بھی کوئی طریقہ بتاؤ کہا کہ نہیں یار ٹھیک ہے بس تم اپنے اسی طریقے پہ ٹھیک ہو تو میں نے کہا چلو تم اپنے طریقے پہ خوش ہو کہا کہ خوش تو نہیں اب کریں کیا گزارا نہیں ہوتا پر بھی آدمی سب چل میں سچ کہا ہوگا تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ دولت دنیا مدرسے دولت سے نہیں چلتے مدرسے جندے سے نہیں چلتے بھیک مانگنے سے نہیں چلتے اور دین کے مدرسوں کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا این جی اوز بھی ان کو سپورٹ کرتی ہیں جو بہاشی پھیلائیں قریانی پھیلائیں بے حیائی پھیلائیں جو اللہ کا دین بیان کرے اس سے تو سب نفرت کرتے ہیں اس کی مدد کون کرے گا وہ تو کہتے ہیں یہ داڑھی ہے کہ جھاڑی ہے وہ کہتے ہیں انہوں نے جو برقعہ پہنایا ہوا ہے عورتوں کے یہ برقعہ ہے کہ ہیلی کاپٹر ہے وہ کہتے ہیں جناب ان کی عورتیں تو قید میں ہیں ایک اوپر سے بوری بند کر کے ان کو بوری میں بند کر دیتے ہیں گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتے حقوق آزادی نہیں ہے ان میں حقوق انسانیت نہیں ہے ان میں مساوات نہیں ہے ان میں تو وہ ہماری کیا مدد کریں گے ہماری مدد تو وہ کرتے ہیں جو حلال کا رزق ڈھونڈ کے کوشش کرتے ہیں کہ اللہ نے مجھے حلال دیا ہے خدا کرے کسی صحیح جگہ پہ لگ جائے ہم نے تو اپنے علماء کو یوں دیکھا ہے میرے سامنے کا واقعہ ہے ایک آدمی نے میرے استاد سے اللہ ان کی قبر پہ رحمتیں فرمائے 10 لاکھ کا چیک پیش کیا یہ میں بات کر رہا ہوں 1970 کی 1970 میں 10 لاکھ سمجھتے ہیں کتنی بڑی چیز ہوتی ہے ایک سیٹھ نے 10 لاکھ کا چیک پیش کیا انہوں نے فرمایا بھی ہمارے مدرسے کا جو بجٹ ہے نا سال کا وہ پورا ہو گیا ہے ہمیں ضرورت نہیں ہے اللہ آپ کو جو ہے خیر دے کسی اور جگہ دے دو وہ بندہ یوں دیکھنے لگ گیا کہتا ہے مولانا آپ نے پڑھا بھی ہے یہ چیک کتنے کا ہے آپ نے 10 ہزار تو نہیں سمجھا یہ 10 لاکھ کا چیک ہے میں دینے آیا ہوں ایسے دینے والے کتنے آئیں گے آپ کے پاس اور آپ مجھے واپس کر رہے ہیں پر میں تو ایسے مولوی بھی تو تمہیں کم ملیں گے نا جو تمہارے 10 لاکھ کو اپنے جوتی پہ بھی نہیں دکھتا جاؤ دفاع ہو جاؤ 10 لاکھ سنانے والے مجھے تمہارے 10 لاکھ کے لیے یہاں بیٹھا ہوں
یہ مسند رسول ہے، یہاں بیٹھ کے بھی اگر میں پیسے بناتا ہوں تو خدا کو کیا جواب دوں؟ العلماء ورثت الانبیاء، یاد رکھو عالم کبھی دہشت گرد نہیں ہوتا، دہشت گرد تو ظالم ہوتا ہے، وہ عالم نہیں ہوتا، جو عالم ہے وہ ظالم نہیں، جو ظالم ہے وہ عالم نہیں، ہمیشہ اپنی دماغوں کو خدا کے لیے ٹھیک کریں۔ سیاستہ کی 6 کتابیں ہیں، اسی طرح فقہ کی کتابیں جو پڑھائی جاتی ہیں، مثلا کہیں فقہ حنفی ہے، کہیں شافی ہے، کہیں مالکی ہے، کہیں فقہ حنبلی ہے رحمت اللہ علیہم اجمعین، تو کہیں آپ دیکھیں گے کہ قدوری ہے، کنز ہے، ہدایہ ہے، کہیں دیکھیں گے کتاب الام ہے، کہیں دیکھیں گے کتاب المغنی ہے، یہ فقہ کی کتابیں، باقی نحو ہے، قواعد ہے، صرف ہے، معقول ہے، منطق ہے، معانی ہے، بلاغہ ہے، ادب ہے، ان کو چھوڑ دیں، ان ساری کتابوں کو لے کر 4 بندے عقل والے، علم والے بٹھا دیں، ان کو کہیں کہ ان میں ایک لفظ ہمیں بتائیں گے جس میں لوگوں کو تیار کیا جاتا ہو کہ بے گناہوں کو مارو۔ اللہ کے بندے، خدا کے لیے حقیقت کو سمجھو، جب تم دن کو رات کہو گے، رات کو دن کہو گے، جب تم حق کو باطل کہو گے، باطل کو حق کہو گے، جب تم اللہ والوں کو ظالم کہو گے اور ظالموں کو تم بڑا بڑا لکھا اور ان کو سکالر کہو گے، تو ظلم بڑھے گا، امن نہیں ہوگا، امن عدل سے ہوگا۔ اس لیے دعا کریں اللہ تمام عالم اسلام میں عدل قائم فرما دے، تمام اسلامی ملکوں میں عدل ہو، امن ہو، استحکام ہو، اللہ حفاظت فرمائے۔ اور آج کل تو جو طوفان کے عذاب ہیں، دعا کریں اللہ ہر عذاب سے بچائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہ معاف فرما دے، ہماری گستاخیاں، بے ادبیاں، کوتاہیاں معاف فرما دے۔ بات یاد رکھیں، میں آپ کو، اگر میرے کوئی بھائی مدرسے والے ہیں، یقین دلاتا ہوں، آپ دل سے، دماغ سے بندوں کا خیال نکال دیں، چندے کا خیال نکال دیں، صرف طلباء کو مغرب عشاء کے درمیان میں بیٹھ کے 200 ہے 2000 ہے سورت الواقعہ پڑھا دیا کرو، اور اللہ سے دعا کر دیا کرو، اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے جو سورت واقعہ پڑھے کبھی بھوکا نہیں ہوگا، ہمارے طلبہ کو کبھی بھوکا نہ مارنا اور کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، اور جمعہ والے دن بیٹھ کے تمام طلبہ کو سورت الکہف پڑھا دیا کرو، انشاءاللہ کوئی دشمن کبھی غالب نہیں آئے گا۔ کوئی تمہیں چھیڑ بھی نہیں سکے گا، یہ تو ایسی صورت ہے جو دجال کے فتنے کو روک دیتی ہے، تو چھوٹے موٹے دجال کیا کر سکتے ہیں۔ صرف جمعہ کے دن، جمعہ کے بعد یا جمعہ سے پہلے سارے طلبہ بیٹھ جائیں اور سورۃ الکہف پڑھ کے دعا کر لیں کہ اللہم اکفنا شر شیاطین الجن والانس، اللهم اكفنا شر فسقت الجن والانس، اللهم اكفنا شر الاشرار وقيد الفجار۔ دعائیں کر لیں، انشاءاللہ کبھی کوئی دشمن غالب نہیں ہوگا اللہ کی رحمت سے۔ تو بس اللہ پہ یقین رکھیں، اسی لیے بزرگ کہتے ہیں نا، اس پہ یقین، باقی سب پہ بے یقینی، کہ باقی ساری دنیا کچھ نہیں کر سکتی اور سب کچھ کون کر سکتا ہے، اور یہی مانا تو ہے لا الہ الا اللہ۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ تم اتنی نعمتوں کے بعد شکر نہیں کرتے۔ وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور وہی ذات ہے جس نے تم کو زمین میں پھیلایا، زمین میں بسایا، زمین میں جمایا، اور پھر وہی تمہیں دوبارہ زمین سے اٹھائیں گے۔ وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ، وہی ہیں جو جلاتے ہیں، جو مارتے ہیں۔ وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اسی کے حکم سے کبھی دن ہے کبھی رات ہے، جیسے رات بدل جاتی ہے دن آ جاتا ہے، دن جاتا ہے رات آ جاتی ہے، اسی طرح یہ عالم دنیا بھی بدل جائے گا، پھر عالم برزخ ہوگا، پھر عالم آخرت ہوگا۔ اَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تمہیں عقل نہیں کہ جو دن رات کے پھیرنے پہ قادر ہے، وہ اس عالم کے فنا کرنے پہ بھی قادر ہے؟ اب دیکھو نا، رات ہے، دن کہاں گیا؟ ڈھونڈ کے دکھاؤ نا ذرا۔
لیکن وجہ کیا؟ بل قالوا مثل ما قال الاولون. اللہ کے اللہ فرماتے ہیں قرآن میں میرا مدنی یہ بھی وہی بات کہہ رہے ہیں جو ان سے پہلے کہتے گئے, جو ان کے باپ دادا پردادا کہتے گئے. کیا کہتے تھے وہ؟ قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما, کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے, مر جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیاں, اَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ, کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ ان کے باپ دادے کو بھی یہی شک تھا, یہ بھی اسی شک میں پڑے ہیں. وہ کہتے تھے لَقَدْ وُعِدْنَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا هَذَا مِن قَبْلُ, اسی طرح کا وعدہ ہم سے بھی کیا گیا, باپ دادوں سے بھی کیا گیا. ان ھذا الا اساطیر الاولین, یہ تو محض قصے کہانیاں ہیں, کوئی مرنے کے بعد نہیں اٹھے گا. تو اللہ نے فرمایا کہ جیسے ان کے باپ دادا کہتے تھے یہ بھی وہی بات کہہ رہے ہیں, حالانکہ یہ اس بات کو نہیں سمجھتے ہیں کہ کل من الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون. ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین اور اس کے درمیان میں جو ہے وہ کس کا ہے؟ جو اس کے بنانے پہ قادر ہے وہ فنا کرنے پہ بھی قادر ہے اور دوبارہ اٹھانے پہ بھی قادر ہے. دعا کیا کریں اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما اور اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنوں سے محفوظ فرما, اور پاکستان کے لیے بھی دعا کریں. آج دشمن کی نظریں اس پہ ہیں, اللہ اس کی حفاظت فرمائے, استحکام نصیب فرمائے. فلسطین ہے, کشمیر ہے, مسلمان جہاں بھی ہیں, اقلیتیں جہاں بھی ہیں, یہاں مظلوم ہیں. میرا مولا آج تیرے نام لباؤں پہ تیری زمین بھی تنگ ہو گئی ہے, رحم کے فیصلے فرما دے. کہتا جی کہ میں نے عمرے کا جب طواف کیا تو کندھا کھولنا بھول گیا. کوئی بات نہیں, کندھا کھولنا سنت ہے, کھولتے ثواب ملتا, نہیں ہے تو جرمانہ کوئی نہیں. اگر کوئی خانہ کعبے کے دروازے پہ بوسہ دے, بوسہ صرف حجر اسود پہ سنت ہے. اسود کے علاوہ بوسہ دینا سنت ہوتا تو سب سے پہلے میرے محبوب دیتے. میرا بیٹا ہے, اس کی عمر 2.5 سال ہے, پہلے تو ٹھیک تھا لیکن اب اس کی زبان میں لکنت آ گئی ہے. تو بہرحال اب تو بڑے بڑے اچھی ہسپتال بھی موجود ہیں, کسی اچھے ڈاکٹر سے بھی رجوع کریں اور زمزم پلائیں, سورت فاتحہ پڑھیں. ہم تو بس یہی جانتے ہیں بھائی, تو پیر فقیر تو ہم ہیں نہیں کہ 2 منٹ میں آپ کو استخارہ کر کے بتا دیں. آج کل تو بڑے پیر ہیں نا, چٹکی میں استخارہ. میں علماء کو شہید کیا جا رہا ہے, اللہ ان علماء کا مرتبہ بلند فرمائے اور ظالموں سے خود بدلہ لے. ہم عاجز ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے. اگر ایک آدمی نے طواف کے 3 چکر لگا لیے, نماز کھڑی ہو گئی, تو پھر نماز کے بعد جہاں چھوڑا وہاں سے شروع کر کے پورا کرے. ڈیوٹی پہ آتے ہیں, ڈیوٹی ہو, ملازمت ہو یا کچھ ہو, کبھی بھی بغیر ویزے کے, بغیر عمرے کے احرام کے نہ آئیں. کیونکہ اتنا بڑی سعادت ہے, میقات کا عمرہ کیوں چھوڑتے ہو؟ 2 گھنٹے میں عمرہ ہو گیا, پھر جا کے ڈیوٹی کا کام کرو. کہتے جی کہ اگر طواف کرنے والے جب نماز کھڑی ہوتی ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں, بہرحال جس طرف امام ہے اس طرف تو امام کے آگے کھڑے ہونا منع ہے. لیکن مثلاً یہ کعبہ شریف ہے, امام اس طرف کھڑا ہے تو اس طرف تو آگے نہ ہوں, ادھر قریب ہوں, ادھر ہوں, ادھر ہوں تو جائز ہے, کیونکہ طرف بدل گئی. کہتے جی کہ ہمارے ہاں جو تیجا اور سوم اور عرس ہوتے ہیں یہ سب ہندوؤں کی رسمیں ہیں, ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں.
اگر کوئی آدمی عمارت سے نماز پڑھے لیکن صفے نظر آئیں یا امام کی حرکات و سکنات نظر آئیں تو پھر نماز جائز ہے، لیکن بلا عذر نہ پڑھے، نیچے آئے صفوں سے مل کے پڑھے، ڈپٹی کے لیے اوپر چڑھ جاتے ہیں نماز کے لیے نہیں اتر سکتے، اللہ کی شان ہے، کیا کرے آدمی. میری مشکل ہے ختم نہیں ہوتی، اللہ سے دعا کرو اور حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کثرت سے پڑھو، سب مشکلیں اللہ حل کریں گے. کہتے جی اردو والا قرآن شریف جو ہے کم ہے، فرانسیسی انڈونیشی چینی زبانوں کے کلام پاک ہیں، اردو کا کیوں کم ہے؟ اردو والے جو ہیں وہ ہمارے بڑے مہربان ہیں، ان کو مل جائے تو گھر لے جاتے ہیں، وہ چھوڑتے ہی نہیں. تو صاف بات ہے روزانہ اگر 10,000 بھی رکھو ختم ہو جائیں گے، ان کو مفت مل رہا ہے، یہ نہیں سمجھتے کہ حرم کا وقف ہے، باہر جا ہی نہیں سکتا. بہرحال اگر کم ہے تو انشاءاللہ ہم متعلقہ لوگوں سے درخواست کریں گے. نماز کی حالت میں پھرے بالکل نہیں، وہ قبلتین میں جو تحویل ہے وہ صحابہ تھے، حضور نہیں تھے، حضور تو مکے میں تھے، تو صحابی نے آ کے کہا کہ تحویل قبلہ کا حکم ہو گیا ہے تو صحابہ پھر گئے. کہتا ہے میں نے مکانہ کعبہ میں کھڑے ہو کے دعویٰ کیا تھا کہ یہ کام نہیں کروں گا، لیکن پھر کر لیا. اگر تو قسم اٹھائی تھی کفارہ ہے، قسم ادا کرو، 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلاؤ. اگر قسم نہیں تھی، ایسے زبانی کلامی دعویٰ تھا، تو توبہ کرو، استغفار کرو کہ اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کے جھوٹا دعویٰ کرنا. میں مکہ میں رہتا ہوں، جدہ بچیوں کو لینے جانا ہے، بچوں کے ساتھ اگر عمرہ کروں تو آپ بھی جدے سے احرام باندھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں. نمازی کے آگے سے گزرنا منع ہے؟ ہاں بالکل منع ہے، کوشش کریں کہ نہ گزریں، مجبوری ہو تو سجدے کی جگہ پہ پاؤں نہ آئے، دور ہو کے گزریں. پین سے آ گیا، احرام نہیں باندھا، میقات پہ بھی نہیں باندھا، جدے سے احرام باندھا لیکن دم پڑ گئی، وہ میقات سے بغیر احرام کے گزر آیا، ایک بکری بطور دم ادا کرے. اگر انگلینڈ سے آدمی آیا ہے، 2 ہفتے سے کم ٹھہرنا چاہتا ہے، تو اگر اکیلے نماز پڑھے تو قصر پڑھے، امام کے پیچھے پڑھے تو پوری پڑھے. آدمی نے مدینہ منورہ سے احرام باندھا، راستے میں سو گیا اور سونے کی حالت میں اس کو احتلام ہو گیا، کوئی بات نہیں، غسل کر لے، احرام دھو لے، اپنا عمرہ پورا کرے، یہ اس کے اپنے ہاتھ میں تھوڑا ہے، مجبور ہے وہ. یوم محشر میں زمین کہاں ہوگی؟ میدان شام میں. اہل سنت والجماعت کے امام تمام صحابہ امام ہیں، تمام تابعین امام ہیں، فقہ میں امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل. نکاح میں 6 کلمے پڑھنے چاہیے کیوں کافر ہے؟ نکاح میں ایجاب قبول ہوتا ہے، کلمے تھوڑے پڑھے جاتے ہیں، وہ تو مولوی احتیاط کرتے ہیں نا، بطن بے نمازی ہے کافر، کلمہ تو پڑھا دو بیچارے کو، نکاح تو مسلمان کا ہوگا نا، تو مولوی سمجھدار ہے نا، پیسے لیتے ہیں تو حلال تو کرتے ہیں نا. میں مدینہ شریف جا رہا تھا، میں نے ارادہ کیا تھا کہ 1.25 لاکھ مرتبہ درود شریف پڑھوں گا، 40 نمازیں بھی پڑھوں گا، لیکن نہیں پڑھ سکا. پھر جاؤ، پھر کوشش کرو. کہتے جی کہ امام مہدی آئے گا. ہاں جی بالکل آئے گا، امام مہدی بھی آئے گا، حضرت عیسیٰ بھی آئیں گے. کہتے جی کہ کفیل کے 15 مزدور ہیں، ایک بکرا صدقہ کرنا چاہتے ہیں، تو صدقے کا گوشت ہم خود کھا سکتے ہیں؟ اگر غریب ہیں مزدور ہیں تو کیوں نہیں کھا سکتے؟ مدینہ سے واپسی پہ عمرہ ضروری ہے؟ بالکل ضروری ہے، میقات ہے. مسجد عائشہ اگر عمرے کے لیے جائیں عصر کی نماز کے بعد، تو 2 رکعت نہ پڑھیں، بغیر نماز پڑھے ہوئے لبیک اللہم لبیک نیت کر کے آ جائیں، کیونکہ عصر سے لے کر مغرب تک نماز نہیں پڑھی جاتی.
کہتے جی کہ بوقت تبلیغ جو ہے یہ بوڑھے حضرات جو ہیں سخت رویہ اختیار کرتے ہیں. بابا بوڑھے جو ہیں آپ تو خود کہہ رہے ہیں بڑھاپا ایک بیماری ہے نا, اس کا کیا علاج ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ آپ برداشت کریں, آپ نے بھی بوڑھا ہونا ہے. کہتے جی آپ کو نظر نہیں آتے, کرسی پہ بیٹھے تو نظر آئیں گے. بد دعا کیا کرو یار, نظر آنے میں کون سا, میں بزرگ ہوں گے تمہارے درجے بلند ہو جائیں گے, گناہگار آدمی ہوں, بس دعا کر دیا کرو. میں اپنی بیوی کو وزٹ کے ویزے پر لے آتا ہوں تو عمرہ اس کو اپنے ملک سے احرام کی نیت کر کے آنی چاہیے. یہاں آ کے پہلے عمرہ کرے پھر تمہاری خدمت کرے. اگر ایک آدمی نے وتر پڑھے ہیں, دعائے قنوت نہیں پڑھی, حنفی مسلک میں سجدہ صاف واجب ہے, سجدہ بھی نہیں کیا تو دوبارہ لوٹائے وتر. باقی ائمہ کے نزدیک دعائے قنوت سنت ہے, نہیں پڑھی تب بھی اس کے وتر ادا ہو جائیں گے. کہتے جی کہ میں اپنے ملک سے دو آدمی لایا, دونوں ڈرائیور ہیں, وہ گاڑی چلاتے ہیں. ہمارا اتفاق یہ تھا کہ میں آپ کو لے جاؤں گا, وہاں جو کمائی ہوگی ہم آدھا آدھا کریں گے. ٹھیک ہے, اگر وہ راضی ہیں تو کوئی بات نہیں. میری بیٹی کے لیے دعا کریں, اللہ اس کو صالح بچہ دے. اللہ ہر مسلمان کو جن کی اولاد ہے یا نہیں صالح اولاد کا فرمائے. اگر لڑکا ہے تو دو بکرے یا دو دمبے ساتویں دن عقیقہ ہوتا ہے, ساتویں دن نہ ہو تو چودویں دن, زیادہ سے زیادہ اکیسویں دن, اس کے بعد ضرورت ہی نہیں. لڑکی ہو تو ایک عقیقہ سنت ہے, ہو جائے الحمدللہ, نہیں ہوا تب بھی کوئی بات نہیں. مجھے 17 مہینے ہو گئے ہیں لیکن نوکری نہیں ملتی. اللہ سے دعا کرو, دو رکعت نماز صلاۃ الحاجہ پڑھ کے اور دعا کیا کرو, استغفار پڑھا کرو. اللہ کریم ہے, یہ امتحان ہوتے ہیں. مکے میں جب آدمی آئے نا, رگڑا لگتا ہے, کسی کو زیادہ کسی کو کم, جو صبر کر گیا وہ کامیاب ہو گیا. میرے بھائی نے گندم خریدی, موجودہ قیمت 1000 روپے فی بوری ہے, لیکن 1500 روپے ان نے کہا کہ سال کے بعد. دیکھو بھائی, یاد رکھو, اگر کہے کہ نقد قیمت 1000, ادھار پہ قیمت 1500, لیکن پیسے 1 سال کے بعد دوں گا, آپ نے 1500 قبول کیا تو آپ نے گویا یہ گندم ہی 1500 میں خریدی ہے, لہذا یہ سود نہیں بنتا. لیکن بہتر یہ ہے کہ ایسی چیزوں سے بھی بچا کرو. خطبے کے دوران جب امام دعا کہتا ہے تو ہم ہاتھ اٹھائیں؟ بالکل نہیں. کہتے جی کہ اگر بیوی فوت ہو جائے تو مرد اس کا منہ دیکھ سکتا ہے؟ ہاں جی بالکل دیکھ سکتا ہے. ساری زندگی زندہ کا دیکھتے رہے تو مردہ کا کیا ہے؟ سعودی عرب میں جو لوگ داڑھی یہاں رکھتے ہیں, ہم نے سعودی عرب کا کلمہ نہیں پڑھا, کلمہ محمد مصطفیٰ کا پڑھا ہے, اور ان کی پوری داڑھی مبارک تھی. بے نمازی کے ساتھ کھانا کھانا جائز ہے؟ بہتر ہے کہ نہ کھائیں, ورنہ تم بھی بے نماز ہو جاؤ گے. ورنہ کھانا تو کافر کے ساتھ بھی جائز ہے, لیکن ایسے لوگوں سے دور ہٹو تاکہ ان کو تنبیہ ہو کہ یار تم نماز نہیں پڑھتے, میں تمہارے ساتھ تعلق نہیں رکھتا. اگر فجر کی نماز پڑھ کے سو جائیں کوئی بنا نہیں, کوئی مسئلہ نہیں. ایک آدمی ساری رات ڈیوٹی کرے, نماز پڑھ کے سوئے گا نہیں تو کیا کرے گا؟ یہاں تو رمضان شریف میں ساری رات جاگتے ہیں, فجر پڑھ کے ہی سوتے ہیں, وہ سارے گناہگار ہیں. اقامت کے مسئلے پہ اختلاف ہے, اور کس مسئلے پہ اکٹھے ہو تم؟ تمہارا تو ہر چیز پہ اختلاف ہے. کبھی آمین پہ لڑائی ہے, کبھی ٹانگیں کھولنے پہ لڑائی ہے, کبھی انبیاء کی زندگی موت پہ لڑائی ہے. پتہ نہیں, اللہ ہدایت دے. جن چیزوں کا ہم سے قیامت میں سوال بھی نہیں ہوگا, ہم ان پہ لڑ رہے ہیں اور لوگوں کو لڑا رہے ہیں. یعنی لڑکی والوں کو جیسے رواج ہے کھانا دینے کا, یہ سنت ہے کہ خاوند لڑکا جو ہے, دولہا جو ہے, وہ کھانا دے. لڑکی والوں کا کھانا دینا جائز نہیں ہے شریعت.
پیسے جو غریب رشتے دار ہیں گھر آ گئے ہیں ان کو تو مجبور ہے نا. ایک ہے نا کہ باقاعدہ جیسے اہتمام ہوتا ہے, ایک دن دولہے والے دیں گے ایک دن لڑکی والے دیں گے, وہ بھی ہوٹلوں میں وہ بھی ہوٹلوں میں. 5 لاکھ کا وہ دے گا تو 2.5 لاکھ کا وہ دے گا. میاں بیوی ہنی مون منائیں گے, ان کے ماں باپ بیٹھ کے قرضے کو روئیں گے. خدا کا خوف کرو, سنت کے مطابق شادی کرو, حلال سستا کرو تاکہ حرام بچے. اگر تم نے حلال مہنگا کر دیا تو حرام تو سستا ہے, وہ تو 10 ریال میں مل جاتا ہے. شرکا مکہ کی جو عمارت میرا بھائی اگر صفے وہاں تک چلی جائیں تو ٹھیک ہے, ورنہ حرم اتر کے نماز پڑھیں. جو مسجدیں حدود حرم میں ہیں سب میں 1 لاکھ کا ثواب ملتا ہے. میری رہائش جو ہے یہ ارانا مسجد سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. حج کا احرام میں نے مسجد عائشہ سے باندھا, کوئی بات نہیں. زکات آدمی کی کل آمدنی پر مانا یہ ہوتا ہے کہ سال میں جو ہمیں نفع ہو, تجارت ہے, زراعت ہے, صنعت ہے, فیکٹری ہے, کارخانہ ہے, ٹوٹل نفع کیا بنا بھی 2 لاکھ, اس پہ 2.5% زکات دے دو. مکہ میں رہتے ہیں, سالانہ چھٹی گزارنے جاتے ہیں, ان کے لیے طواف الوداع بالکل ضروری ہے, کیونکہ اب وہ ملک میں جا رہے ہیں, آفاق میں جا رہے ہیں, اور پھر زندگی اور موت کا پتہ ہی نہیں. کے مرحوم کے لیے کھانے پر یا فروٹ پہ فاتحہ پڑھنا, کبھی دال پر بھی فاتحہ پڑھتا دیکھا ہے آپ نے مولوی کو؟ ٹھنڈے ناراضگی کی بات ہے, کہاں پہ میں بات کرو کھڑی. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ مولوی صاحب کے سامنے 2 دن کی کھٹی لسی اور جناب باجرے کی روٹی اور 3 دن کی کھٹی دال رکھو, کہو ختم پڑھو. اگر پڑھ دینا جتنی مرضی ہے مجھے گالیاں دینا, تمہیں معاف ہے. وہ بھی حلوہ شریف پہ پڑھتے ہیں, پتہ ہے نا بدعت ہے, بدعت جب کر رہے ہیں گناہ کر رہے ہیں تو کچھ کھائیں تو صحیح. ختم. بیٹے نے طلاق دے دی, باپ نے شادی کر لی, باپ ہی واہ. اچھا آپ باپ طلاق دے دے پھر بیٹا کر لے. انا للہ وانا الیہ راجعون. فرض ہے نہیں, ٹرک ڈرائیور ٹریکٹر کوئی بھی جو آمدنی آئے اس پہ زکات ہے. جن جو ہیں وہ جہاد کرتے ہیں, مجھے تو ملے نہیں, تم خود مل کے پوچھ لو ان سے.